बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। लगता नहीं यकीनन हमने सबक किसी चीज़ से सीखा नहीं, वही पुराने सिलसिले दोबारा शुरू हो गए जो केयर टेकिंग यानी पीडीएम 1 के दौर में शुरू हुए थे। अचानक से वीडियोज़ जारी होती थी, अचानक से ऑडियोज़ जारी होती थी, जजेस की फैमिली के हवाले से, और फिर कुछ फेक थी, कोई डीप फेक थी, और ये तमाम चीज़ें हुई, जिसकी बिना पर एक बार पूरे सिस्टम ने ना सारे मामले को जकड़ कर रख दिया था। उस वक़्त शक किया जाता था कि मरियम नवाज़ साहिबा ये वीडियोज़ बनाती हैं। उस वक़्त ये कहा जाता है कि मरियम नवाज़ साहिबा की एक टीम है, उन्होंने बहुत बड़ा महँगा सॉफ्टवेयर खरीदा हुआ है, जिसकी बिना पर वो वक़्त के साथ-साथ करती, कि उनका ये दावा भी था कि मेरे पास एक नहीं कई वीडियोज़ ऐसी मौजूद हैं, कई-कई शख्सियात की वीडियोज़ ऐसी मौजूद हैं, जिसकी बिना पर मैं बहुत कुछ सामने जारी भी कर सकती हूँ। अपने जलसों और तकरीरों के अंदर भी वो ये कहती थी। ये तमाम चीज़ें थी। लेकिन अब फिर कोई पता है इर्ताश है, सिस्टम में कोई चीज़ रुकावट है, जिसकी बिना पर अब वो दोबारा वो वीडियोज़ का सिलसिला शुरू हुआ, और सर वो भी इसी तरीके से बिल्कुल सेम वही चीज़। तो वो वाला मरियम नवाज़ साहिबा तो अब जापान में, मैं मरियम नवाज साहब वाली नहीं, अब मैं दूसरे सोर्स की तरफ जरा थोड़ा मेरा ध्यान जाए तो शायद ज़्यादा मुनासिब, और आपका भी ध्यान जाना चाहिए कि ये वीडियोस कहाँ से जारी होती है। आज अचानक जब तमाम चैनल्स को एक ही वीडियो जारी की गई है, एक ही चीज़, एक ही पैटर्न जारी किया गया है, एक ही टाइम पे तमाम की तमाम स्क्रीन उसी तरीके से रोशन हुई है, तो समझ आ रही है कि भाई सिस्टम के चलने में कहीं ना कहीं गड़बड़ाहट है। मैं उस वीडियो पे तो आऊँगा डेफिनेटली, उसकी उसकी सदाकत क्या है, वो कितनी झूठ है या कितनी सच है, और उसके अंदर फिर तारीख और सियाको सबा को किस तरीके से जोड़ा गया, जिस तरह साबिक चीफ जस्टिस की वीडियोस को भी इसी तरीके से जोड़ा गया था। लेकिन आज कम से कम पता चला कि जी कुछ और ऐसा है, जिसकी बिना पर घबराहट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो वैसे ही अपनी जमात के अंदर जूझ रही है, लेकिन कम से कम इमरान खान साहब के नाम पर तो इकट्ठी है ना। कम से कम ये तो पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम इमरान खान है, इमरान खान का नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अवाम का वोटर इमरान खान के दरमियान बिला फजल किसी किस्म के किसी ताल्लुक की जरूरत भी नहीं है। वो अपनी लोकल लीडरशिप वगैरह इसके ऊपर तो जूझ रही है, लेकिन असल वहां एक जगह पर जरूर बंधे हुए हैं। मगर यहाँ पूरी रियासती मशीनरी, यहाँ पूरा सिस्टम बस किसी तरीके से एक बयानिए को डिफ्यूज करने की कोशिश करा, जिसका सवाल ही पैदा नहीं होता जी। बड़े बड़े मैं कहता हूँ फनकार किस्म के जो साफी हजरात हैं, वो भी कह सकते हैं कि पाकिस्तान तरीके साहब के बयानिए का तोड़ कोई है ना सर। एक और फैसला भी आज महफूज हुआ है। चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ, तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले सर वो उस खबर से ले लें जी, इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत फैसलाबाद। फिर बोलो पुरानी चीज़ें दोबारा से शुरू हो गई, महफूज फैसले, कोई टाइमलाइन नहीं थी कि आपने 8 तारीख तक करना है, आपने 10 से 10 तक फैसला करना है, आपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में 90 दिन के अंदर आपने फैसले देने 9 मई के। नो, जब फैसला आया और तब उन्होंने महफूज करके साइड पे कर दिया। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने फैसलाबाद के जज जावेद इकबाल साहब ने राना सनाउल्लाह के डेरे पर हमले के 9 मई से मुतल्लिक केस में फैसला महफूज कर लिया। सोमवार पीर के रोज दिन 2 बजे वो इस फैसले को सुनाएंगे। इस केस में मजमूई तौर पर 190 मुल्जमान हैं, जिनमें फैसलाबाद से पीटीआई के 90 वर्कर्स और 19 लीडरशिप में से शामिल हैं। 9 मई केसेस में एक और ये केसेस है जिसका फैसला तैयार है। मजीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो इस पर निशाने में होंगे। राना सल्लल्लाहु के डेरे पर हमले के केस में पीटीआई के बाकी सीनियर लीडरशिप, जिनको पहले केसेस में सजाएं हो चुकी हैं, उसके अलावा ये लोग हैं, जिसपे फैसलाबाद से पीटीआई के 2 एमपीएस बतौर मुलजिम शामिल हैं, जो पहले केसेस में नहीं थे। एक राना सनाउल्लाह के हल्के से जीतने वाले पीपी 116 इस्माइल सेला, अरे भाई कैसे जीत गए भी राना सनाउल्लाह के हल्के से। पीपी 115 से शेख शाहिद जावेद भी के हवाले से अभी फैसला नहीं आया, और इन्हीं के सिलसिले में फैसला महफूज किया गया है। और बताया जा रहा है इन 2 हल्कों में पीटीआई के मुखालफिन जो हैं, यानी राना सनाउल्लाह साहब यानी नून लीग वाले हैं, उन्होंने तैयारियां भी शुरू कर दी। उनको पता है फैसला कैसे आना, उनको बता दिया गया है तुसी तैयारियां करो जिमनी इंतखाब दी, ए बंदे ते नाअहल होने जा रहे हैं। यानी यार ये वाली चीज़ है, ये वाली स्वत ऑन ग्राउंड में चीज़ है जी। मजीद जी जिनको सजा हुई उनमें से जनाब जरताज गुल साहबा शामिल है, लेकिन जरताज गुल साहबा ने हमले डेरे पे राना सनाउल्लाह के डेरे पर हमले के हवाले से दिफा में अपने गवाह भी पेश किए। उन्होंने रिकॉर्ड भी पहली दफ़ा पेश किया कि वो साजिश की मुबैना मीटिंग के वक्त किसी और जगह पर थी। अब देखते हैं अदालत तस्लीम करती है या नहीं करती। तो सर यहाँ तो काम वही दोबारा शुरू हो गया, कवा सफेद, और सर फिर हाई कोर्ट्स में जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, वहाँ जाकर जो बात होगी। लेकिन एक बार इर्ताश क्रिएट करना है, वो इर्ताश जिसपे किसी हद तक कुछ थम जाता है जब इमरान खान साहब, इमरान खान की फैमिली की तरफ से जब कोई स्टेटमेंट सामने आती है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि घबराहट का मामला शायद इसी तरफ से ही है। फिर अचानक से मुख्तलिफ चैनल्स पे ना एक ही नाम पर एक वीडियो चलाएगी, एक ही नाम पर, जिसमें अलीमा खान साहब के बेटे शारेज, जिनको कल 8 रोजा जिस्मानी रिमांड पर रखा गया था, उनको 9 मई के एहतजाज का हिस्सा दिखाया गया। ठीक है, हालांकि शारेज की बेगम साहबा सुबह ही बता चुकी है कि 9 मई को सुबह 10:30 बजे तो हम लोग 750 किलोमीटर दूर थे,
ہم تو ادھر موجود ہی نہیں تھے، میرے شوہر تو ادھر موجود ہی نہیں تھے لاہور میں 9 مئی کے کسی والے معاملے میں. ہم تو ادھر اپنی فیملی، میرے اپنے ان لاز اور فیملی کے ساتھ ہم ادھر موجود تھے. تو اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور یہ سارے گواہ خاندان نے ساری تصویر انہوں نے ریئل ٹائم فوٹیج کا ٹائمنگ وغیرہ سب چیزیں انہوں نے شیئر کر دی تھی. پھر پتہ چلا جناب یہ جو استعمال کی گئی ویڈیو ہے نا، یہ پی ٹی آئی کے کہنا والا جو جلسہ تھا نا، جس میں فیروز روڈ کو روک دیا گیا تھا، بند کر دیا گیا تھا. تو عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ اپنے بیٹوں کے ہمراہ دیگر کارکنوں کے ہمراہ پیدل گئی تھی کانے میں، یاد ہے وہ جو بکرا منڈی کے اندر کیا گیا تھا. علی امین گنڈا پور بھی جس میں تھے، جن یاد آیا ہوگا آپ کو کے پی کے سے آئے تھے. یہ اس جلسے کی ویڈیو تھی. اس پہ پیدل چل کے جا رہے ہیں اپنی والدہ کے ساتھ، اور وہ یہ دونوں بیٹے ساتھ تھے. یہ وہ والی فوٹیج جاری کی گئی. اچھا، تو سچ اور جھوٹ کا پتہ چل گیا جی، وہ بھی ایک دم ڈیفیوز ہوا. ہاں، اس ویڈیو کے ایک دوسرے پارٹ میں جو شیر شاہ ہیں دوسرے بیٹے ہیں، وہ ضرور کھڑے ہوئے ہیں حسان نیازی کے ساتھ، جس میں حسان نیازی تقریر کر رہے ہیں ہمیں نہ روکنا، یہ گولیاں چلا رہے ہو، پھر گولیوں کے خول پھینک کے کہتے ہیں یہ دیکھو ہم پہ یہ اثر نہیں کر رہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں زیادہ تنگ کیا تم چڑیا گھر بھی گھس جائیں گے. اس وقت ساتھ کھڑے ہوئے ہیں شیر شاہ، ساتھ کھڑے. شہروز کا تو سوال، جس کو پہلے پکڑا گیا وہ تو بندہ تھا ہی نہیں ادھر، اس کی ویڈیو کو کٹ اینڈ ریز کیا. خیر اوکے، وہ تو سمجھ آ گئی. اب پتہ چل گیا کہ یہ وہی چیزیں دوبارہ شروع کیا. پر اسراریت بتاؤں کیا سر، کچھ من پسند صحافیوں کو وہ ویڈیو دی جاتی ہیں، وہ کہو چھاپ دو، وہ بھی زیر زبر کے بغیر اسی طرح ہی چھاپ دو. کوئی عقل معطل کرو، کوئی صحافیانہ کوئی ذمہ داری تو کوئی استعمال کرو یار. اور پھر تمام چینل میں ایک ساتھ ٹک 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 ٹک. حالانکہ اس صبح کی عدالت میں صبح باقاعدہ یہ ہوا، جو علیبہ خان صاحبہ کے بیٹے ہیں ان کی ویڈیو شیر شاہ کی دکھائی گئی ہے کہ دیکھیں یہ جلاول آنے والا کچھ نہیں تھا، وہ ساتھ کھڑا ہوا تھا. انہوں نے کہا یہ اس وقت موجود تھا لاہور میں، وہ موجود تھا. اس حد تک انہوں نے بتایا کہ یہ اس وقت کھڑے تھے، اس وقت کھڑے تھے. وہ بہرحال یہاں تو یہ چیز. پھر میں نے بولا شیر اپنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بڑھے. پھر ایک دم پی ٹی آئی کے ٹرولرز نے کہنا شروع کر دیا یہ تو وہی ویڈیو ہے کس کی، شیر خان کی، شیر شاہ کی. یہ تو وہی ویڈیو ہے جو مشال یوسف زئی صاحبہ نے پی ٹی آئی کی کور کمیٹی میں ویڈیو دکھائی تھی اور کہا تھا علیمہ خان صاحب کا بیٹا 9 مئی میں کیوں نہیں گرفتار ہوا. تو مشال یوسف زئی غدار ہے، شیر افضل مرغد غدار ہے. یہ وہ پھر ایک دوسری چیزیں ان کی اپنی بحث شروع ہو گئی جس کا کسی کو کوئی فرق نہیں ہے، کسی کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے. بھائی مشال یوسف زئی تب تک سینیٹر ہے جب تک عمران خان نے انہیں بنایا ہے، تو وہ سینیٹر بن گئی ہیں. وہ راندہ درگاہ ہو چکے ہیں شیر افضل مرغد صاحب عمران خان کی ماؤں بہنوں کو نشانہ بنانے کی وجہ سے. ان کو برا یہ لگا، آج بھی کہہ رہے تھے کہ مجھے بس سے کیوں کہا کہ عمران خان نے مجھے گلے نہیں لگا، کیوں کہا کہ میں وکیل ہی نہیں ہوں. انہوں نے کہا یہ مجھے غصہ ہے اس لیے میں عمران خان کی بہنوں کے حوالے سے اس وقت انڈر اٹیک ہوں، میں فل ٹائم حملہ آور ہوں، اور کیا ہے میں اس کے علاوہ کر بھی کچھ سکتا. انہوں نے یہ بات خود بھی بولی نہیں. اچھا ادھر آ جائیں ذرا رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر. رانا ثناء اللہ صاحب نے آج ایک عدد سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا سہیل برائج کی بات بالکل درست ہے جو انہوں نے لکھا ہے، میسج پیغام آیتیں جو کچھ ہے. انہوں نے کہا سہیل بڑائی صاحب کی حد تک بات بالکل، لیکن اس کے بعد سہیل بڑائی صاحب کے اس کالم پر جو ویلاگز ہوئے ہیں، اس کالم کے اوپر جس قسم کے کانٹینٹ بنے ہیں جو یوٹیوبرز وغیرہ اس میں نا، اس کے بعد ادارے کو ایسا لگا کہ شاید یہ امپیکٹ آ رہا ہے، شاید یہ امپیکٹ آ رہا ہے کہ ادارے سے یہ لوگ ہینڈل نہیں ہو پا رہے. تب ادارے کو یعنی ڈی جی آئی ایس پی آر کو ترجیح دینی پڑی. ادروائز صرف سہیل بڑائی صاحب کے پہلے کالم کی حد تک بات ہو تو بالکل درست ہے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب یعنی نواز شریف صاحب کے رائٹ ہینڈ ہیں، وہ بتا رہے ہیں، یہ وہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہ بات درست ہے. تو یہ بھی بڑا کمال کام ہے، بول دو جا کے تاکہ چیز اتنی اس حد تک کلیئر ہو جائے. یہ بات ہم نے ماضی کے اندر بھی دیکھا ہوا ہے، اس کو ڈان لیگز کے اندر بھی ہم نے دیکھا ہوا ہے. سیرن میڈا خود کہتا رہا یہ ساری باتیں. بہرحال رانا ثناء اللہ صاحب ابھی سینٹر بنے تو نہیں ہے نا، اس سے پہلے اس بات کی تصدیق کرے. کہتے ہیں باقی باتیں تھی، امپیکٹ یہ ہے، باقی گمان ایسے ہی آیا نا کہ جی آرمی چیف صاحب نے کہا معافی مانگے ہم تو میں معاف کرنے کے لیے بالکل تیار ہوں، تو آپ یہ کر لیں. تو پھر شیطان جو تھا وہ معافی نہیں مانگی تھی، فرشتے معافی مانگ کے فرشتے بن گئے. یہ تمام چیزیں انہوں نے کہا. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ تصدیق کی. تیسری خبر وہ جناب باقاعدہ طور پر سر آج صحافی صاحب جو ہیں ہمارے دوست جی خالد جمیل صاحب، ان کا مقدمہ ڈسچارج ہوا. مقدمہ ڈسچارج کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ تحریری فیصلہ جو جاری کیا نا جج مرید عباس صاحب نے، جج صاحب کہتے ہیں آئین میں دیے آزادی اظہار رائے کو حق کو تسلیم کرتے ہیں.
یعنی جو انہوں نے بات بولی ماضی کے جو فیکچرز انہوں نے بتائے تھے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. انہوں نے کارگل بتایا، پاکستان کا 2 لخت ہونا بتایا، اس کے علاوہ دیگر تمام چیزیں بتائیں کہ ماضی انہوں نے کہا یہ ہسٹوریکل فیکٹ ہے. آزادی اظہار رائے کے اندر یہ بات آتی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. حق کو تسلیم کیا اور ناکافی شفایت کی بنا پر ان کے مقدمے سے ڈسچارج کرنے کا انہوں نے حکم دیا اور کڑیا کھولنے کا حکم دیا. مطیع اللہ جان کہتے ہیں ڈسٹرکٹ جج مرید عباس سیٹس فری جرنلسٹ خالد جمیل FI order to remove handcuffs immediately refers to Article 19 of Constitution which guarantee freedom of expression and declares that the content of his tweets about historical events like Kargil, Pak India War, blah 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 یہ سارے اپنی جگہ پر ہسٹوریکل فیکٹس ہیں. یہ تمام چیزیں ہوئی ہیں. یہ یہاں سے پتہ کہ وہی پکڑتے ہیں عدالت چھوڑ دیتی. ہاں عدالت کا اگر کسی جگہ پہ کوئی میرٹ بن گیا تو وہاں یہ والی چیز ضرور ہے. دیگر کچھ خبروں میں سر بڑا جملہ ہے صحافی اسناد ملک صاحب کا، بڑے اپرائٹ صحافی ہے، کورٹ کو رپورٹ کرتے ہیں اور کورٹ پہ تجزیہ بھی کرتے ہیں. انہوں نے کہا کم از کم ایک بات واضح ہے کہ اس وقت PTI اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو کلیش ہے نا، اس سے سب سے زیادہ جو نقصان ہو رہا نا وہ عدالتوں کو ہو رہا ہے سب سے زیادہ. تو عدالتیں بھی ان کی وقت بھی تو بالکل 2 ٹکے کی ہوتی جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں اس موقع پر بنتا ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا کہ وہ کہیں کہ جناب ان سیاسی معاملات سے سیاسی طریقے سے حل کریں، ہم نے تو میرٹ پر فیصلہ کرنا ہے، ہمارے پاس جو آئے گا ہم نے تو ضمانت دینی ہے، ہم نے دینی اس میں کوئی جگہ کوئی نہیں ہے چیزوں کے کیسز پہ. یہ جب تک لڑکاتے رہیں بھائی لوور کورٹس میں، سیشن کورٹس میں، چلیں بھائی ہائی کورٹ تک میں بھی لے جائیں گے جس طریقے سے اب جو کورٹ پیکنگ ہوئی ہے. سپریم کورٹ جب میرے پاس آئے گا یہ ہمارے پاس، ہم کیا کریں گے؟ وہ جو کر لیا ہے قاضی فیصل صاحب نے جس طریقے سے کہنا آئینی بینچز کے بھی اندر بھی کر لیں گے، مگر کب تک کریں گے؟ تھوڑی ادارے کو بھی تو تھوڑی اپنی اوقات بنانی ہے نا، اپنی وقت بنانی ہے. اب بتانا کہ ادارے کے اندر ادارہ بھی ہے پاکستان کے اندر کوئی. وہ یہ کہتے ہیں. بہر اچھی خبر ایک یہ ہے کہ کراچی سے بھارتی ایجنسی را کا نیٹ ورک پکڑا گیا اور 10 مئی کے بعد اجیت دوول اور ان کے تمام سیٹ اپ جو ہے نا مسلسل پلاننگ ناکام ہو رہی ہے جی. بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا. یہ خبر ہے را کا. اور اسحاق ڈار صاحب ڈھاکہ پہنچے ہوئے ہیں جہاں ان کے ایگزیکٹو سے ملاقات بھی ہوگی یونس صاحب سے اور دیگر حکام سے بھی MOUs بھی سائن ہونے ہیں. اچھی خبر ہے یہ، اچھی خبر ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.